بسم الله الرحمن الرحيم جناب سارے دوستوں السلام علیکم جس سپورٹس 11 پاکستان فیس بک پیج تے انشاءاللہ ایک بہت ہی کانٹے دار چیلنج شو میچ چودھری فیصل پرویز بخش بدر باسط خوشا ملک طیب کی ملک ناصر سے جوان مقابلے واسطے جناب حاجی مناصر سے جوان چودھری زاد نگر کرنانا چودھری احتشام احمد کندل ملک عثمان گولڑا ہاشم چودھری عامر شہزاد سرا انشاءاللہ جناب اچھا میچ ہوے گا جی ویڈیو نو کرنا جناب بندہ تو خوش ہے ویڈیو نو شیئر جناب لازمی کرنا انشاءاللہ میچ دا مزہ آوے گا کراؤڈ جناب تسی دیکھ سکدے جی ماشاءاللہ بڑا زبردست کراؤڈ ہے زبردست انتظامات کراؤڈ جناب بڑا آیا جی اس میچ نو دیکھنے واسطے انشاءاللہ میچ اچھا ہوے گا ویڈیو نو کرنا جناب شیئر ٹیم دونوں کے درمیان جناب بلکہ پر بھی نوک جو چلتی رہتی ہے تو میچ کو جو کہیں گے میچ کا مزہ دبالا ہو جائے پچھلے دنوں جناب بڑا ہی تیکھی میچ ہوا جی برنالی کی سرزمین ضلع گداد فیصل بٹی اور حاجی منہاس اسلم گوندل بہت ہی جناب اچھے میچ ہوتے ہیں اج بھی انشاءاللہ جناب امید کرتے ہیں کہ میچ اچھا ہوئے گا ویڈیو نو کرو جناب شیئر بسم اللہ جناب ویلکم جی سارے دوستوں اچھے اچھے کمنٹ کر کے جناب حوصلہ افزائی ضرور کر سکتے ہو سٹار بھیج کے حوصلہ افزائی ضرور کر سکتے جی کنگ اسامہ ویلکم جی ویلکم سارے دوستوں ویڈیو کرو جناب ایک دفعہ شیئر کی طرف بڑھتا جا رہا ہے کیونکہ ورکنگ ڈے ہے ورکنگ ڈے میں کراؤڈ 3 بجے کے بعد مزید بڑھتا جاتا ہے جاتے لوگ اپنے اپنے ورک سے جاب سے چھٹی کر کے آتے ہیں تو گراؤنڈ کی طرف رخ محمد اوان اور یہ ویسے بھی اسکول ٹائمنگ ہوتی ہے اسکول کے بچے جو ہیں وہ جناب چھٹی کر کے جتنا کراؤڈ ملک ظہیر جناب ویلکم جی ویلکم جی یہاں پر موٹو سیشن جاری ہے فیصل عدنان بٹی اور دورہ حاضر کا جناب ٹاپ ریٹنگ پلیئر چودھری عبد الباسط ملک نا صفائی ویڈیو نہ کرنا ہے جناب یہاں ابو بکر زادو کے ساتھ رانا احسن جمعہ کا ملک وعلیکم السلام جناب سعید محمود پرم ملی ویلکم جی جناب انتفاع شیئر رزلٹ دے بارے جناب ایک انکوائری تسیو جی رزلٹ کیسا اعلان ہو گیا یا پھر فیصل عدنان بٹی کون ہے جناب آج کا چیمپئن لاسٹ ٹائم برنالی نے میچ برابر ہو گیا تھا آج پتا چلے گا کون ہے میچ ہو رہا ہے جناب جکالیاں ضلع منڈی بابا دین ویڈیو نہ کرو جناب شیئر جی ویڈیو شیئر کرو جناب ڈن کرو جی ویلکم سارے دوستوں ویڈیو نہ کرو جناب تسلیم آباد بالکل جناب کرو میچ ہے جی جکالیاں ضلع منڈی بابا دین واہ جی واہ رونا سننا چمٹ ویڈیو نہ کرو جناب شیئر ویڈیو کی شیئرنگ نہیں رکنی چاہیے جی آج بہت بڑا میچ آیا جی ان شاء اللہ جی واہ جی واہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے جی چودھری عامر شہزاد سرا واہ جی واہ عامر شہزاد سرا
آج جکالیاں والے یا پھر جناب ترو وائٹ صاحب کہاں آیا بٹی آیا واہ جی واہ ڈیرا اس پہ خان اگلے ویڈیو نہ کرو جی شیئر ویڈیو نہ شیئر کرو ہائے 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 واہ جی واہ واہ جی واہ آیا خوشاب والا ویڈیو کی شیئرنگ نہیں رکھنی چاہیے ان شاء اللہ میچ کا مزہ آئے گا تریخی میچ ہوئے گا جی ان شاء اللہ کمنٹ کر کے جناب حوصلہ افزائی ضرور کر سکتے ہو اچھے اچھے کمنٹ آئے ہوا وان واہ جی واہ واہ جی واہ واہ کھچی ابو بکر واہ جی واہ ایم بوٹا جناب ویلکم جی کی حال ہے جناب ٹھیک ہو جی صحت بھی ٹھیک ہے فٹ الحمد للہ جناب میں ٹھیک ہے جی ویڈیو نو کرو شیئر جی ون لو بھائی آپ چپ رہو ٹھیک ہو گیا جناب چپ بھی رہنے ہیں لیکن تھوڑا کمنٹ نہ پڑھ رہے تھے پھر کتنے چپ رہنا ہے ڈیرا اسماعیل خان والے ویلکم ملک ناصر سید آباد ویڈیو شیئر کرو یار ویڈیو شیئر نہیں ہو رہی جڑا بندہ ویڈیو شیئر کرتا ہے اس کی آئی ڈی کے سامنے جناب شیئرنگ والا آپشن آ جانا ویڈیو یار شیئر نہیں ہو رہی ویڈیو میں شیئر کرو ٹارگیٹ ہے جناب آج کا ون کے پوائنٹ پوزیشن بالکل جناب کمنٹ کرو جی کیڑی کیڑی جگہ تو میچ دیکھ رہے جی ہائے ہائے واہ مروا واہ جی واہ واہ کھچی واہ لیکن بال کے ایچ توصیف فرام ڈڈیال میرپور اے جے کے والے ویلکم جناب ویڈیو نو کرو جی شیئر فیصل آباد مبارک علی بٹ بالکل جناب بہت شکریہ جی ویلکم سپورٹس 11 پاکستان فیس بک پیج تے ویڈیو نو کرو شیئر جی فائیو لو پوائنٹ جی فیصل عدنان بٹی کنگ وکاس کشمیری کہہ رہے ہیں جی بہت شکریہ فائیو لو جی فائیو لو لو فائیو جناب جکالیاں فیصل عدنان بٹی اور سروس ہوئی چینج جی جناب چودھری اکبر باسط ملک ناصر سید آباد